أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرا نام شاہویز خان ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل شاہویز نیٹ ورک آج کی ویڈیو ہے رات کے وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ کے یہ خوبصورت نام پڑھ لے ریڈ دس بیوٹیفل نیم آف اللہ سبحانہ تعالیٰ ایٹ نائٹ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک دل سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل شاہویز نیٹ ورک کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل جائے ہمیں آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے کم سے کم ویڈیو کو لائک ضرور کریں اس ویڈیو کو پورا اینڈ تک دیکھیں کیونکہ ہم ضروری معلومات انسٹرکشن دیتے ہیں جو آپ سے مس نہ ہو جائے ناظرین آج ہم آپ کی خدمت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے خوبصورت نام کا خاص وظیفہ لے کر آئے ہیں جو رات کے وقت آپ کو پڑھنا ہے جسے پڑھنے سے آپ کی ہر جائز حاجت اور تمنا پوری ہو جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ میرے عزیز و دوستو وظیفہ دعا کی فضیلت اپنی جگہ ہے مگر ہمارے اخلاق اور ہمارا رہنا سہنا چلنا اٹھنا بیٹھنا بولنا یہ ساری چیزیں ہمیں ایمان کے درجے کی بلندی پر لے جاتی ہیں اور جب یہ ساری چیزیں درست ہوتی ہیں تو اس انسان کی دعا عمل وظیفہ بے شک عرش اعظم تک جاتی ہے اس لیے میری آپ سبھی سے گزارش ہے اپنے اخلاق کو درست کرے اللہ سبحانہ تعالیٰ بہت رحم و کرم کرنے والا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میرا بندہ مجھ سے میری رحمت مانگ کر تو دیکھے میرا بندہ مجھ سے توبہ کر کے تو دیکھے میں اس کی نماز کے ایک سچے سجدے پر میں اسے معاف کر دوں گا سبحان اللہ ہم یہ سب بات اس لیے بتاتے ہیں تاکہ وظیفہ عمل کرنے میں آپ کو مزہ آئے خلوص پیدا ہو کیونکہ کسی چیز کے بارے میں جب آپ کو پتہ نہ ہو تو اس میں خلوص پیدا نہیں ہوتا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آپ ویڈیو بہت لمبی بناتے ہو مگر کوئی بھی عمل بتانے سے پہلے اس عمل میں خلوص پیدا کروانا ضروری ہوتا ہے تاکہ عمل میں ممکن سے ممکن فائدہ مل سکے مجھے بھی خیال ہے آپ کے قیمتی وقت کا وظیفہ کرنے کا طریقہ آپ سمجھ لیں سب سے پہلے آپ وضو بنا لیں پھر عمل شروع کرے ایک مرتبہ درشی پڑھے جو بھی درود شریف آپ کو آتی ہو پھر 313 مرتبہ مینس 313 ٹائمز یا رزاقو پڑھے دوبارہ سن لیں یا رزاقو پھر دوبارہ ایک مرتبہ درود شریف پڑھے اور ہاتھ اٹھا کر خلوص نیت کے ساتھ اپنی تمام پریشانیوں کا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے رکھ دے اللہ سبحانہ تعالیٰ بے شک رحم و کرم کرنے والا ہے انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہماری ضرور سنے گا آمین ثم آمین اس عمل کی کوئی تعداد نہیں ہے اس عمل کو آپ کتنے بھی دن کر سکتے ہیں اس عمل کا کوئی نقصان نہیں ہے میری آپ سے گزارش ہے اس عمل کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں اس عمل کو کوئی بھی کر سکتا ہے اس عمل کو کرنے کی ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں ویڈیو کو لائک ضرور کریں کمنٹ باکس میں میسج کر دیں تاکہ ہم عمل میں آپ کی کامیابی کے لیے دعا کریں پانچ وقت کی نماز کی پابندی کرے انشاءاللہ آپ کو مکمل فائدہ حاصل ہوگا اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل شاہویز نیٹ ورک کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں کیونکہ ہم آپ کی خدمت میں ایسے ہی پاورفل ویڈیو پیش کرتے رہتے ہیں میرا نام ہے شاہویز خان ملتے ہیں پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ تب تک اپنا خیال رکھیے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ